الله رب العالمين قرآن الكريم من كذا فرماي واي. فبسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني ظهر العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. الله جسام بني كمزور هنا بيان قريتو رفمات ذكر رحمة ربك عبده زكريا الله جي رحمة جو ذكر كيو جيكو پنجي بانه زكريا علیہ السلام دي رب كي. فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. عزيز دوستو بھائیو الله رب العالمين جي پان گناہگارن تے انتہائی وڈی مہربانی آئے جو رب سائیں پان کے عقیدہ توحید جڑی نعمت سے نوازیو آئے یا اوا انمول نعمت آئے جہاں جو دنیا میں کا قیمت نہ ہے. اللہ سائیں پنجی مہربانی سان جن پانن تے رب مہربان تھندو آئے انہاں جے سینے کے پنجی اسلام جلا کھولین دو آئے ورنہ ان دنیا میں تاں کے کئی مانو لکھا پڑیا دنیاوی لحاظ سان اساں کا تمام گھنا اگ بھرا دنیاوی وسائل کے لحاظ سے تمام گھنا تیز آئیں لیکن توحید کے معاملے میں جدید تمام جی انت نظر پوندی تمام رب جو شکر ادا کرندا اللہ جی مہربانی ہے جی رب اساں کے عقیدہ توحید جو عظیم انہی نور اساں نوازیو ہے یہ وہ عظیم عقیدہ ہے یہ وہ عظیم دعوت آئے جن دعوت کے اللہ رب العالمین سب کا سونی داد کرنو آئے فرمائے ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ دنیا میں کئی دعوتوں آئیں دنیا میں کئی نظریہ آئیں عقیدہ آئیں لیکن سب کا سونی دعوت سب کا بھلی دعوت انہوں مانو جی آئے دعا الى اللہ جکو مانوں کے اللہ نہ سدے تو یہ کا معمولی گال نہ ہے وہ داعی جکو مانوں دے سامو اللہ جی وحی کے تلاوت کرے تو مانوں کے اپنی رب سان جوڑے تو مانوں کے اکیلے اللہ نہ سدے تو یہ دعوت رب کے ادھی پیاری آئے
جو اللہ رب العالمین انہی دعوت کے سب کا سونی دعوت قرار نو آئے وعمل صالحا مانن کے اللہ نہ سدے تو ان پان میں چنگا عمل کرے تو وقال اننی من المسلمین پہنجے مسلمان ہجنتے وہ راضی آئے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی ورسولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ذاق طعم الایمان ان مانو ایمان جو ذائقو چکھی ورتو آئے ان مانو کے ایمان کی مٹھاس حاصل تھی وئی جے کو مانو یہ چوے تو رضیت باللہ ربا آؤں پنجے پالنہار جے رب ہجن تے راضی آیا مجھے اللہ جے رب ہجن تے آؤں مطمئن آیا راضی آیا وبالاسلام دینا مجھے ان دین اسلام ہجن تے آؤں مطمئن راضی آیا وبمحمد النبی ورسولا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی نبی اے رسول جی راضی آیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا ان مانو ایمان جی ذائقے کے چکھی ورت آئے یہ اللہ جی خاص باج آئے یہ اللہ جی خاص مہربانی آئے جے مانو کہ اللہ سائیں دین اسلام جی ہدایت نصیب فرمائے یہ دنیا جی سب کا عظیم دولت آئے یہ دنیا میں اللہ سائیں جو انتہائی بڑو احسان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جڑے مکہ چھڑے مدینے بچن تھا کچھ باراڑی جا عام مانو انہن جو یہ خیال دل میں پیدا تھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسا مدینے میں جگہ رنیو آئیں اسا پناہ رنی آئے اسا اسلام آندو آئے اسا رسول اللہ جی مدد کئی آئے قرآن کریم اللہ رب العالمین نازل فرمائے یمنون علیک ان اسلمو یہ مانو احسان جا درائن تھا دے مسلمان تھے آئیں تو انہوں کے چو بل اللہ یمن علیکم یہ تو اللہ سان جو تمہاں تے احسان تھے وائے جہاں رب تمہاں کے اسلام جو دولت سا نوا دے وائے یہ تو اللہ جی مہربانی تھی آئے اللہ جی کے چاہیں دو آئے انہوں مانو جی سینے کے اسلام جلائے کھولے چاہیں دو آئے فَمَنْ يَرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ جنہیں اللہ سے کہیں مانو سان بھلائی جو ارادو کندو آئے ان مانو کے ہدایت دین چاہیں دو آئے ان مانو کے امن نے سکون دین چاہیں دو آئے یشرح صدرہ للاسلام رب ان مانو جے سینے کے اسلام جلائے کشادو کر چاہیں دو آئے اسلام جے کہم بے حکامت عمل کرن ان قبول کرن ان مانو جے آسان تھی دین دو آئے وہ فراخ دلی سا اسلام کے قبول کرے تو پر ومن یرد ان یزلہ جنہیں اللہ رب العالمین کے بانے کی گمراہ کرن چاہیں دو آئے يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء الله سي ان سينه کي اڙو تنگ سوڙو ڪري چندو آهي ان کي اسلام جي احڪامن تي عمل ڪرڻ اڙو ڏکيو لڳندو آهي كانما يصعد في السماء ڄڻ ته هي ماڻهو آسمان ڏانهن چڙهي پيو آسمان تو پري جي ڳالهه آهي پر 10 فٽ جي ديوار تي پر بغير سهارا جي چڙهڻ انسان کي ڏکيو لڳندو آهي پر آسمان ڏانهن چڙهڻ ڪيڏو ناممڪن لڳندو آهي جن اللہ سے کہ انسان کے گمراہ کندو آئے تو ان کے اسلام ایڈو ڈکھیو لگندو آئے عقیدہ توحید ان کے ڈکھیو لگندو آئے رسول اللہ جی اتباع ان کے ڈکھی لگندی آئے اسلام جی احکام ان کے منجن اے تسلیم کرن ان جلہ ایڈو تنگ تھی بندو آئے جن تا آسمان نہ چڑھن تنگ تھی بندو آئے تم جب بھائی رو یہ رب جی مہربانی آئے جن مان کے اللہ سے عقیدہ توحید جی نعمہ سا نوا دیو آئے یہ اللہ جی خاص باج آئے یہ اوہ عقیدہ آئے جن عقیدہ خاطر اللہ رب العالمین پوری دنیا کے وجود میں آندو آئے زمین و آسمان جی بقا اللہ جی توحید میں آئے جیس نہیں اللہ جی توحید قائم آئے یہ زمین قائم آئے یہ آسمان قائم آئیں یہ جبل قائم آئیں پر جنہیں توحید ختم تھی بھی دی وہ یہ زمین نہ رہن دی وہی آسمان نہ رہن دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھا لا تقوم الساعہ حتی لا يقال في الارض اللہ اللہ جیسا ہن زمین تے ہکڑو با اللہ جو نالو وٹھن وارو ہک با اللہ جی توحید کے منن وارو باقی آئے قیامت قائم کون تھی دی پر جنہیں ہک با نہ رہن دو دنیا جا سب کا بشرا انسان چھو تو مشرک دنیا جو سب کا بدترین ہے بشری مخلوق آئے جنہیں سب اوہے رہن دا پوئے انہوں تے قیامت قائم تھی ویندی وہ یہ زمین ڈری ویندی یہ جبل ان وانگر تھی ویندا یہ آسمان ٹٹی پوندو قیامت برپا تھی ویندی
مجھا بھائرو ہن زمین و آسمان جو بقا اللہ جی توحید میں آئے ہی اللہ جی توحید و عظیم نعمت آئے جے خاطر اللہ رب العالمین تمام پیغمبرن کے موکلو تمام پیغمبرن کے انہی توحید جی دعوت لا موکلو آئے اے ہر نبی پنی پوری زندگی اللہ جی توحید میں کھپائے شدی اے اللہ جی توحید خاطر ہن کہن قسم جی کا کمپرومائز کون کئی آئے پنجا گھر چھڑنا پیا پنجا بچا چھڑنا پیا پنجو گھر واری چھڑنو پیو ہر قسم جی قربانی دین جے لئی تیار تھی ویا لیکن اللہ جی توحید میں کہن قسم جی کا کمپرومائز کون قیام امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے معاشرے میں پیدا تھیا ہیں ان معاشرے میں اللہ جی رسول جی عظمت عزت تکریم کتنے قدر آئی جے معاشرے میں ایک بار جی بھی عزت آئے بار جی زندگی ہے رسول اللہ جی تنے با اللہ جی رسول معزز آئیں جوانی جی عمر میں رسول اللہ معزز آئیں جنہیں تمہاں تاریخ سے متعلق ہو تمہاں حدیث میں بدھوں دا تو اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی زندگی میں جنہیں کعبت اللہ جی حجر اسود تے اختلاف تھے ہو تو ہانے حجر اسود کیر رکھے ہر قبیل جی سردار چوے تھے یہ اعزاز مکھے ملے آخر کار یہ تیہ تھے ہو تو سبحانے جے کو انسان پہری پہری کعبت اللہ جی سین میں اندو انہ جی گال کی تسلیم کے ہو اندو ہانے پوری رات ہر سردار دل میں کھٹکھٹو آئے کھٹکو آئے تو ایڑو کو انسان ہوں دو جہاں جی گالتے سب مطمئن تھن کہ دور بھلو انسان ہو جے کہ دور سچو انسان ہو جے پر ان جی گال ساں کچھ اختلاف کرنا والا کچھ متفق تھنے والا ہوں دا پر ہی کیڑو مانو ہوں دو جہاں سب متفق تھن دا صبح جو جنہیں پہچن تھا سہر میں سب کہاں پہلے محمد رسول اللہ تے جی نظر پوے تھی سب بے ایک زبان چمن تھا تو تو سچو آئیے تو صادق آئیے تو امین آئیے تو امانت دار آئیے جن جی صداقت آئیے امانت تے جوانی میں گواہیوں چن پیوں کریم ابن الکریم آئیے تو عزت وارو آئیے پر جنہیں 40 سال جی جمار میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ساگین مانن کے انہیں ساگین سرداران کے انہیں ساگین پنجے خاندان جے معززن کے گھرائن تھا این اعتماد اٹھن تھا دیو خبر جے کرے آؤں چوان تو ہینے جبل جے پوچھاں ایک لشکر آئے جو کو تمہاں تے حملہ آور تھے وہاں آورا دے تمہاں کے برباد کرے چلیں دو چھا تمہاں مجھے گال کے منی دا تصدیق نا سب جا سب چوان تھا تو سچو ہوئی تو سچو آئی تجھے گال تے یقین ہی بھروسو آئے تجھے گال کوڑی چین تھی سگے تر اللہ جا پیغمبر پنجی دعوت جا قد کمتا یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ اے انسان لا الہ الا اللہ پڑھئے اٹھو ایوہ لا الہ الا اللہ چمن ہوئے وہ ساگیا ہے مانو جے کہ ہپرو سیکنڈ اگوے چمنتا تو سچو آئیے وہ ساگیا ہے چمنتا تو کوڑو آئیے اللہ ساگیا ہے چمنتا تو کوڑو آئیے جے کہ باہر والی زندگی میں چمنتا سچو آئیے جوانی جی جمار میں چلا سچو آئیے اجر پوڑ پنجی جمار میں داخل تھو آئے ہاں چونتا تو کوڑو آئیے اللہ اکبر تو قرآن گھڑیو آئے تو بادشاہ چاہیں تو نعوذ باللہ اللہ جی رسول نے کہنا نہ کہنا الزام ہے تحمت لگائی ہوئی ہوں دنیا جی ہر قسم جی تحمت لگائی ہوئی صرف ایستا ہی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پنجی گھر میں رہن نو یو پان گھر کھا نکرن تا ایک وادی شہب ابی طالب میں انہوں میں رہن تھا سوشل بائیکاٹ آئے کھادو پی تو بند آئے اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چلے تائف پہچن تھا اتب اللہ جی رسول تے ویشی نے تشدد کیا ہوئے تو آخر کار اللہ جی رسول کے قتل کرن جو منصوب کیا ہوئے پان گھر چلے مدینے پہچن تھا مکہ کا مدینوں 550 کلومیٹر بند آئے ہی دو رکھو سفر برداشت کرے جنہیں اتے پہچن تھا اتے میں بہن کو نہ جنہیں دشمنی شادی آئے دشمنی لا الہ الا اللہ خاطر آئے مدینے میں جی رسول اللہ تے حملوں کنتا جنگ احد جو تا واقع رسو احد کتے آئے مدینے جی ہنچے میں آئے مسجد نبوی جی گیٹ ماں جی توانے کرندا جبل احد تا جی سامو آئے اللہ جی رسول کے انہیں جبل احد جی دامن میں زخمی قیو ہوئے تو اللہ جی رسول خون پنجے چہرے تا اگھن پیا اے فرمائے تھا کئی فیوف لیو قوم شجو نبیہم یا قوم کیے کامیاب تھی دی جہ پہنجے پیغمبر کے زخمی کر شدو آئے پہنجے علاقے میں کون وہاں دنوں پہنجے گھر ماں کڑے ہوں پہنجے علاقے میں کڑے ہوں پر مدینے میں برہن کون وہاں دن لوگ کڑو آئے صرف توحید خاطر جہ توحید خاطر پیغمبر ان ہیدو قربان دنوں جو کہ توحید اسان جی کامیابی جی زامن آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ
دخل الجنة جه مانو جي زندگی جي آخری پکار لا الہ الا اللہ آئے وہ مانو جنت میں داخل تندو وہ جنت ہی مانو آئے یہ کہ معمول اعزاز کونے یہ لا الہ الا اللہ وہ دعوت آئے جن جو مقابلو دنیا میں کا شے کو تھی کرے چھو دہن میں اللہ جو نالو آئے جن اللہ جو نالو اچھی بنے پوری مخلوق جو مقابلو تھی کرے سکے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اللہ سنگی عرض کہو یا رب علمنی اے مجھا رب مکہ کچھ ایڑو وظیفوں سے کھار جیسا تو کہ یاد قیان رب العالمین فرمائے موسیٰ قل لا الہ الا اللہ موسیٰ لا الہ الا اللہ پڑھ سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام فرمائتو يا رب كل عبادي يقولون مجھا مالك لا إله إلا الله تصرف پڑھن تھا آؤ تمہیں کلیم اللہ آیا مکہ کو خاص وظیفہ دے اللہ رب العالمين فرمائتو موسى لا إله إلا الله جی قیمت قدر شاہے ان جو وزن شاہے لو ان السماوات السبع وعاملهن غیری او موسى جے کرے ست آسمان ستن آسمان میں رہن والی ہوں سبھی مخلوقوں وأي ستة زمينون إن أنا من راه ورون سبعي مخلوقون جكنا سايمين جي ميزان جي هيك بلد من ركه ونن أي لا إله إلا الله في كفة سايمين جي بيه بلد من ركه ونن لما لت بهن لا إله إلا الله موسى لا إله إلا الله ستن آسمان كان قروه لا إله إلا الله ستن زمين كان قروه إن زمين إن آسمان من الله جا ملائك باين إن ملائك جي جسامت كتري آئين رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا جن جبریل امین کے مو اصل شکل میں ڈٹھو 600 پر ہویا صرف دو پر کھولیاں جن بن پرن آسمان دے کنارن کے ڈھکے چھڑے ہوئے یہ ہکڑو فرشتہ ہے اے کترا فرشتہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا بیت المامور میں روزانی 70,000 فرشتہ اللہ جی عبادت لا داخل تھن تا اے جکو ہکڑے دی میں ہک دفعہ زندگی میں داخل تھیو وری قیامت میں واری کون تھی جی اترا اللہ جا ملائکہ ہیں اترا اللہ جا ملائکہ ہیں ان جی تعداد دسو وری ان جی جسامت دسو ان جی طاقت دسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اذن لی ان احدث مکہ اجاز ملی آئے تا آؤں انہوں ملائک جی صفت بیان قیان کیڑو ملائک من ملائکت اللہ من حملت العرش وہ ملائک جی اللہ جی عرش کے کیوں بٹھائیں جيكي الله جي عرش کے کھڑے بٹھائیں ان ہکڑے ملائک دی صفت بیان کیا پان سمجھتا کن جی پاپڑی کان کلے جو فاصلو 700 سالن جے برابر 700 700 سال جی مسافت جو فاصلو آئے کن جی پاپڑی کان کلے جے وچ میں جيكي الله جی عرش کے کھڑن والا فرشتہ آئن ہیڑی ان جی طاقت آئے اللہ اکبر لیکن یہ ہیڈی وری مخلوقوں ہیڈی کریوں مخلوقوں پر اللہ جے نالے جے ساموں سب ہلکیوں آئیں ہن زمین میں اللہ جا پیغمبر با آئیں لیکن اللہ جے نالے جے ساموں اللہ جا پیغمبر با ہلکا آئیں یہ لا الہ الا اللہ مخلوق دی ہر شے کا گرو آئے چھو دن میں اللہ جو نالو آئے مجھے رب جو نالو آئے جب رب سا جڑی پیو دنیا جی کا طاقت انہ کے گمراہ نہ تھی کر سکے دنیا جی کا طاقت انہ کے ضائع نہ تھی کر سکے تمجھا بھائرو لا الہ الا اللہ سا جڑی ونیو جے رب مکھے توان کے ہیڑو عظیم کلمو نصیب فرمایو آئے ہیڑو طاقتور کلمو نصیب فرمایو آئے لیکن بد قسمتی اساں جی آئے جو یہی کلمو پڑھن والو ان رب کے چھڑے غیرن میں امیدو رکھے تو جے کہ غیر پہنجی مدد کرے کون تا سگن جے کہ پان بے وسائیں لاچار آئیں ان رب العالمین جی قدرت چھا ہے ان رب جی قدرت جا مظاہر یہ ہیں یخرج الحی من المجت ویخرج المجت من الحی ویحیی الارض بعد موتها ان رب جی قدرت وہ یہ ہیں تو جب رب زندہ کے مردے ماں کڑے تو اجے کے اسائیں سامو مختلف پکی آئیں چھاما نکرن تھا یہ انڈے ماں نکرن تھا یہ بیدے ماں نکرن تھا جو کو مردہ آئے جن کا حرکت کونے جن میں کو سا کونے انہیں مردہ ماں رب زندہ کڑے تو زندہ ماں مردہ کڑے تو یہ زمین جن کا بالکل بنجر آئے جن میں ساوک جو ایک تیلو بکونے اللہ رب العالمین میہ وسائے تو جن میہ جے برکساں یہ زمین پھٹی پوے تھی یہ زمین زندہ تھیے تھی یہ زمین آباد تھیے تھی یہ مجھے رب جو قدرت وائن یہ مجھے رب جو کمال آئے مجھے رب جو علم جو کمال یہ آئے ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن وما یخفی علی اللہ من شیئن فی الارض ولا فی السماء ومجھے رب
انك تعلم ما نخفي وما نعلم جيڪي لڪايو ٿا هو ڄاڻي ٿو جيڪي ظاهر ڪيو ٿا ان کي به ڄاڻي ٿو زمين ۽ آسمان ۾ ڪا به شيء اهڙي ڪونهي جيڪا رب کان لڪيل هجي ڪا مخفي هجي منهنجي رب جو علم اهو آهي منهنجي رب جو علم جو کمال اهو آهي يعلم دبيب النمل وا ماڪوڙي جي ماڪوڙي جي پير جو آواز رب العالمين ستن آسمان متان عرش تي ٻڌي ٿو فاصلو ڪيترو آهي الله اكبر هن زمين کان آسمان تائين 500 سال جو فاصلو آهي هڪ آسمان کي ٻئي آسمان جو 500 سال جو فاصلو آهي ستن آسمانن تائين ان کان مٿي عرش آهي الله اكبر هيڏو فاصلو انن فاصلن جي باوجود رب العالمين هن اندھیري رات ۾ هن ڪاري پٿر تي هي ڪاري موڪوڙي جيڪا هلي ٿي ان هلڻ جو رب آواز به ٻڌي ٿو رب ان کي ڄاڻي به ٿو رب ان کي روزي به ڏي ٿو رب ان جي پڪار کي ٻڌي ٿو سمجهي به ٿو ٻڌي به ٿو قبول به ڪري ٿو اهو آهي منهنجي رب جي علم جو کمال جن کي توهان سمجهو ٿا ته هي به ڪي عالم الغيب آهن انهن کي اها به خبر ناهي ته هڪ منٽ کان پوءِ مونکي عزت ملڻ واري آهي يا منهنجي ذلت ٿيڻ واري آهي علامہ احسان الٰہی جي والد صاحب جي باري ۾ مشهور آهي نا تا اچي ٿو ته ڪجهه عورتن وٽ هڪڙو بوپو ويٺو آهي جيڪو قسمت جون جي لاءِ هٿ تي ڪري پيو قسمت ٻڌائيندو علامہ صاحب جي والد صاحب ڇا ڪيو پادر لاٿئي پادر لاءِ ان تي الارئي ۽ چئي هاڻ ٻڌا تون قسمت جا راز ٻڌائي ٿو ته هن کي ڪيترو اولاد ٿيندو هن کي ڪيتري زندگي ملندي تون ايترو ٻڌا ته هاڻي اهو پادر توکي لڳڻ وارو آهي يا ڪون لڳندو هاڻ جيڪڏهن چوي ٿو ته سائين لڳڻ وارو آهي تون ڪون ٿو وڻ مرضي وارو آهي پر جيڪڏهن هو چوي ٿو ته مونکي ڪون لڳندو تو ٺوڪي ٿو ها ڪيڏانهن وڃي پر سائين هاڻ ڳالهه اها آهي اسان رو پيٽ جو بابو ڪيون ٿا असां रुगो माण्हुनि खे आहे पंहिंजे पेट जे लाइ माण्हुनि खे बेवकूफ़ बनायूं था मूंखे ख़बर न आहे त अलाए लॻंदो कोन लॻंदो त हीअ माण्हू जिन खे इहा बि ख़बर न आहे त हिकु सेकंड खां पोइ मुंहिंजी इज़त थी वेंदी या ज़िलत थींदी इहे माण्हू जिनखे असां रब जा इख़्तियार ॾेई छॾिया आहिनि मुंहिंजे रब आलमीन जे इल्म जो कमाल इहो आहे उमा तस्कूं वरकतिन इलाहा ज़मीन में जेतिरा बि वण आहिनि ज़मीन में हिकु ज़िलो هڪ صوبو هڪ ملڪ نه پوري زمين ۾ جيترا به وڻ آهن وما تسقط من ورقة الا يعلمها انن وڻن ۾ جيترا پن آهن انن پنن مان ڪيترا ڪرن ٿا رب کي اهو به علم آهي ڪيترا ساوا بيٺا آهن رب کي اهو به علم آهي الله اكبر ولا حبة في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين ابن رب جي علم جو کمال آهي الله رب العالمين پیغمبرن کے مخاطب تھی کرے اللہ رب العالمین اساں کے یہ توحید سمجھائی ائے لا ان اشرکت لا يحبطن عملك اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جکن تواں پنی زندگی میں معمولی شرک کرے بیٹھا اللہ سے تواں جے عملن کے برباد نہ چھیندو منجو رب ایڈو بے پرواہ ہے منجو رب ایڈو بے پرواہ ہے سیدنا آدم علیہ السلام جکے اللہ رب العالمین پنجے ہتھن سا خلقیو ائے معمولی غلطی تھی وئی نافرمانی تھی وئی لیکن اللہ جے ساموں ہڑو کیڑو ہینو کمزور آہے اللہ جے ساموں کیڑو عاجز آہے رب جے ساموں پکارے تو کی پکارے تو ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين او اساں جا پالنہار ربنا او اساں جا پالنہار رب جے ماں چاہے پالن وارو رب او آہے جکو پالے تو پالن وارو او آہے جکو کھارائے تو جيڪو عطا ڪرڻ وارو آهي رزق عطا ڪرڻ وارو آهي صحت عطا ڪرڻ وارو آهي عزت عطا ڪرڻ وارو آهي ربنا ظلمنا انفسنا او سنا پالنهار اسان پنهنجو نفسن تي ظلم ڪيو آهي ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب جيڪڏهن تو معاف نہ ڪيو تو رحم نہ ڪيو تو نقصان وارا ٿي وينداسون آدم علیہ السلام اللہ جي رحمت جو منتظر آهي اللہ جي رحمت جو محتاج آهي اللہ جو پیغمبر آئے سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام پنجی قوم جے ساموں 950 سال اللہ جی توحید جی دعوت دین وارو آئے اللہ جو قرآن گواہ ہے انی دعوت قوم لیلا و نهارا فلم يزدهم دعائي الا فرارا واني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا اصابعهم في اذانهم واستغشوا ثيابهم وسروا واستكبروا استكبارا اللہ جی توحید جی دعوت دین وارو ڏींहं ऐं राति आहे को मिसाल दुनिया में अहिड़ी
پان 900 سال تھا پر 9 مہینہ پر تسلسل سا 9 ڈیے بکرے کون تا سگوں لیکن اللہ جو سامو کیڑو محتاج آئے اللہ رب العالمین کے پنجے پٹ جے لائے دعا کرے تو ان ابنی من اہلی او مجھا مالک ہی پٹ مجھے اکھن جے سامو غرق تھی رہو آئے اللہ مجھے اہل ما آئے اللہ رب العالمین کیڑو بے پرواہ اللہ چا جواب لنو یا نوح انہ لیس من آلک انہ عمل غیر صالح فلا تسأل ما ليس لك به علم اني اعذك ان تكون من الجاهلين ونو انه ليس من اهلك تن اهل ما ناي علاك اهل ما ناي الله شاف انه ليس من اهلك تن اهل ما ناي چاجي کرے انه عمل غير صالح ان جا عمل چنگا ناي فلا تسأل ما ليس لك به علم اڑو سوال نہ کجا جے تو علم نہ ہو جے اني اعذك ان تكون من الجاهلين ا تو کہ نصیحت کیا تو وری سوال نہ کجا ونا جاہل بنا شنس اللہ اکبر اللہ کیڑا بے پرواہ 950 سال اللہ دی راہ میں صبح شام دعوت دین والا شخص آئے رب کے پکارے پے پنجے اولاد دی لائے پٹ دی لائے نبی پنجے پٹ کے شرائے کون تو سگے رب ایڑو بے پرواہ نوح سوال تو اللہ قبول کون تو کرے پر دوبارہ ایڑو سوال نہ کجا ونا تو کہ جاہل بنا شنس اللہ اکبر کہ اللہ نے سامو بے وس مجبور لا چار آئے اللہ جو پیغمبر آئے سیدنا زکریا علیہ الصلوۃ والسلام پنجی ہنائی کمزوری رب نے سامو پیش کرے تو اللہ رب العالمین قران کریم نے ذکر فرمایا ہے فبسم اللہ الرحمن الرحیم کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب اني وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا ولم اكن بدعائك رب شقيا واني خفت الموالي من ورائي وكانت امراتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا الله جل سامو پنجي کمزور ہنائی بیان کرے تو رب فرمائے تو ذکر رحمت ربك عبده زكريا الله جل رحمت جو ذکر کيو جکو پنجے بانے زکریا علیہ السلام دے رب کئی جنے رب کے پکارے پیو اذنا دا ربہ ندا ان خفیا رب کے آستے آستے پکارے پیو انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا او مجھا پالنہار حجو کمزور تھی بھئیو آئین وارا چاہتی چکا آئین لیکن تنجی رحمت ماں نا امید کون تھی آئین اللہ جو پیغمبر آئین اللہ کا پنجے لائے اولاد گھرے پیو نبی پنجو پان کے اولاد کو دے اجا سانجا مسلمان کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھن والا اڑن کا اولاد دے لائے ونجن تھا جے کے پان بیچارہ بے وس لاچار ہیں جے کے پان مجبور ہیں جے کے پان بیمار تھا بیمار تھی مری گیا پنجو پان کے بچائے کون سے گیا پنجو پان کے کھڑائے بچائے کون سے گیا بین دے سہارن تے کلن تے کھجی قبرستان پہتا پنجو پان کے دفن کرے کون سے گیا بین دے سارے دفن تھے آئین منے مٹی ہیں تھا پیانا ہے اوتا اولاد دین یہ پیغمبر آئے اللہ جو محبوب ہے پیارو آئے لیکن اولاد دلائے اللہ جو محتاج آئے اللہ کے پکارے پہ مجھا رب مکہ اولاد عطا فرما مکہ وارث عطا فرما اللہ رب العالمین سورہ انبیاء میں ذکریا علیہ الصلوۃ والسلام جے انہی پکارن جی انداز کے بیان فرمایو نا وذکریا اذ نادا رب رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين او مجھا رب لا تذرني فردا مکے اکیلو نہ چل جاں مکے اکیلو نہ چل جاں وانت خير الوارثين اللہ تو ہی بہترین وارث آئیں تو ہی وارث عطا کرن وارو ہی پیغمبر ہجن دے باوجود پہی جو اولاد پیدا کرے کون سکے بے کے اولاد جڑ تے وڈی گال ہے جیسا مسلمان اولادن جے لائے کنے کتے دھکا کھائن تھا کنے کتے بھٹکن تھا شفا جے لائے رب جا در چھڑے رب کے چھڑے غیرن جے درن تے ونجن تھا اللہ جے پیغمبرن رب کا دعا گھری آئے رب کا شفا گھری اساں کے یو عقیدو سمجھائے ہوا ہے دا شفا اللہ جے تمہیں آئے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ جو پیغمبر آئے بیماری لگی تکلیف لگی آئے جسم سجو گری چکو آئے لیکن تکلیف بیماری میں رب کے پکارے پیو اللہ تعالیٰ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام جی انہیں دعوت کے قرآن میں بیان فرمایا ہے وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَا رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ یاد کہو ایوب علیہ السلام کی وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَا رَبَّهُ رب کے پکارے پیو انی مسنی الضر او مجھا مالک مکے تکلیف پیتی آئے بیماری پیتی ہے
وأنت أرحم الراحمين پیغمبر آئے پنجو پان کے شفا کو دورے سگے شفا جلائے رب جو موت آ جائے رب رحم تجھے ہاتھ میں آئے اللہ آو بے وس الا چارایا انت ارحم الراحمین اللہ رحم کرن والی ذات تجھے آئے تو رحم کر مکہ شفا عطا فرما رب آزمائیو تکلیف میں آزمائیو ڈگی بیماری نہیں پر آخر کار اللہ رب العالمین پنجے پیغمبر جی دعا کی بدھو اے قبول فرمائیو آئے یونس علیہ السلام جے تکلیف میں آئے اللہ رب العالمین پنجے پیغمبرن کے تکلیف دئی اساں کے درس دینو آئے سمجھایو آئے تو رب کے نو بے پرواہ ہے وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ وَإِنسَانُ یاد کرو یونس علیہ السلام کی وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا یو مچھی وارو جنے کاوڑ جی پنی قوم کھا نکرے تو اللہ نقدر علی فنادا فی الظلمات ہنا سمجھو تو اساں کھا کے پچھن وارو کرے پیغمبر آئے اللہ پکڑ کئی مچھی جے پیٹ میں ہلے ہو مچھی سمڈ میں آئے اندھیرا آئن فنادا فی الظلمات اندھیرن میں پکارے تو اندھیرا رات جو اندھیرو مچھی جے پیٹ جو اندھیرو سمڈ جی گہرائی جو اندھیرو اترن اندھیرن میں تکلیف میں آئے ڈائریکٹ پنجے رب کے پکارے پیو کو واسطو ہیلو کون نہیں ڈائریکٹ رب کے پکارے پیو چھا چوے پیو اللہ جو پیغمبر آئے اللہ الہ الا انت توحید جو اقرار یا اللہ تو کہاں سوائے کو پکارن جے لائق نہ آئے تو کہاں سوا کو عبادت جے لائق نہ آئے لا الہ الا انت اللہ تو کہاں سوا کو الہ نہ آئے کو پوجن جے لائق نہ آئے سبحانك اللہ تو پاک ہے ہر عیب کا ہر نقص کا ہر شریک کا انی کنت من الظالمین اللہ آن ظالم ہے مکہ ظلم تھیو مکہ زیادتی تھیو مکہ دعا تھیو رب العالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم اسا یونس علیہ السلام کے انجی دعا کے قبول کرو بدوسوں ان کے تکلیف ما نجات نہیں سوں وَكَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ یہ صرف یونس علیہ السلام جلائے خاص نہ ہے بلکہ ہر مومن لائے پیکج آئے جنہیں پہنے تکلیف میں رب کے پکاریں دو اللہ فرمائے وسلم مومن کے یہ نجات لائے محمد الرسول اللہ کا اللہ اعلان فرمائے اے محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم تواب یو اعلان کرو وَلَا أَمْلِكُ لِنَفْسِ نَفْعًا وَلَا ضَرًا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ ولو كنت اعلم الغيب لاستغفرت من الخير وما مسني السوء ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون اي محمد رسول الله تو پنجو عقیدے کے پنجے ایمان کے پنجے نظریے کے ماحول جسم پیش کر لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا او محمد صلی اللہ علیہ وسلم پنجے جان جلائے نفع نقصان جو اختیار کو رکھا جے کرے مکے غیب جو علم ہو جے ہا مکے نقصان کون بچن ہا مجھے نیانن کے زخمی کون کجے ہا مجھے چاچے کے یہ بے ددی سا قتل نہ کجے ہا مجھے صحابن کے یہ دوکھن سا قتل نہ کجے ہا مکے تکلیف نہ پہچن ہا مکے دکھ نہ پہچن ہا او تمام گھنیوں بھرائیوں جمع کرے وٹھا ہا وما مسن یسو مکے کا تکلیف پہچے ہی کون ہا ان انا الا نذیر و بشیر لقوم یؤمنون آو اللہ جی طرف ہم موکر لائیا جب تمہاں کے جنت جو بشارتوں بدایا تو ہے جنم پر جاریا تو سمجھا بھائیرو یہ اللہ رب العالمین اساں کے عقیدوں سے کاریو آئے ایک لا الہ الا اللہ پڑھن وارو رب کے شرے کرے غیرن میں امید رکھے تو رب جو خوف نہ آئے دنیا جی ہر شے جو خوف آئے ہمرا انجے پہ روڈ تے کہ روڈ جے پاسے میں کو مزار آئے کا خالی کہ ونتے کو کپڑوں بدو پیو آئے ہمرا کے خوف دیئے تو گاڑی میں آئے گاڑی کی سلو کرے تو گاڑی کے سلو کرے تو ٹیپ بند کرے تو گھڑوں کرے لائی انہیں پیتی میں بجار پہ جی بھی اندو نہ تو گھڑوں کرے گھسو کندو کن جھلی دو تو بھوں بھرندو زاری کندو انہیں کہ خوف آئے انہیں یہ پھگڑ کھاں انہیں یہ کپڑے کھاں انہیں یہ ون کھاں انہیں یہ مٹی جے ڈھیر کھاں لیکن جے اللہ جی زمین تے ہلے پیو جے رب جے آسمان ہے ہلے پیو انہیں رب جو خوف آئی کنے جو اللہ جو خوف جنہیں دل میں نکرے تو دنیا جی ہر شے جو خوف دل میں وے وجے تو وہ ون کھاں بٹجے تو وہ کاٹھی کھاں بٹجے پیو وہ یہ مٹی جے ڈھگ کھاں بٹجے پیو اللہ جا بانو اج اسا مسلمان جو عقیدہ کرو کمزور تھی ہوا ہے وہم پرستی کری تھی ہوئی آئے ہمارا جی میہ وٹھو بنی تیار تھی ہاں بنی کے فصل کے نقصان کھاں بچان جے لائے ان کے نظر بد کھاں بچان جے لائے ہمارا دیگڑی اوندھی ڈنگے چھڈی ہے دیگڑی بھی کیڑی
کاری دیگری جگہ کولی تھی ہوئی ہے چاہیں کارن جے لائے کونے یا دیگری اندھی جے وہ کارو پاسو آئے وہ متھے ٹنگے شدید آئے تو نظر بدخوا بچی ونی جے رب جے حکم سان آسمان تا مین نازل تھیو جے رب انہیں دانے کے پھوڑو انہیں مجھا سلو تیار کیا ہی ایک دانے میں سلو تیار تھیو ایک سلے میں ستا سنگ لگا ہر سنگ میں سو دانا اور جے رب جے حکم سان مین نازل تھیو ہی دانو پھٹو ہی سلو تیار تھیو جے رب ہکڑے دانے دے بدلے میں تو کہ 700 دانا لینا ہے چا وہ رب تنے فصل کے بچائے کون تو سگے یہ کاری دیگری بچائی نہیں ہمارا گھر ٹھارائے تو ہمارا بنگلو ٹھارائی گاڈی وٹی آیو مکھے تے حیرت تھی کہیں اڑا سڑا ساتھی ہیں جے کہ گدا گاڑی ہے چا جوتو ڈنگ جنا ہے ارے نظر تاں جی نے گرے گاڑی کی لگدی رکشن جی ہتا جوتا ڈنگا پیان چھو تے یہ جوتو نقصان کھا بچائے تو جے رب تو کہ پانی دے قطرے ماں ایک گوشت جے ٹکرے ماں رت جے دگ ماں تو کہ سونو حسین جمیل بنایو آہے او رب جے تو کہ ہری قیمتی جان نہیں آہے جے رب تو کہ ان نعمت سا نوازیو آہے چا او رب ہاں بچائے کون تو سگے یہ رب تن جی نعمت کے بچائے کون تو سگے جے رب تو کہ نعمت جو وارث بنایو آہے چا ان جوتے تو کہ نعمت جو وارث بنایو آہے ہاں او رب کمزور تھیو آہے رب کون تو بچائے سگے یہ پھاٹل جوتو تو کہ بچائندو نقصان کا بچن کے لائے بیماریوں کا بچن کے لائے مرد یا عورتوں پنج نڈن بارن کے دھاگا تعویز مختلف قسم جا کڑا مختلف قسم جا چھلا پرندا ہیں چا جے لائے بیماری کا بچن کے لائے اونے گوٹ میں وس ایک پڑھو لکھو ماسٹر ہے ملن کے لائے آیو اس کا نڈڑو گدا ہے نڈڑو ہے جن کے شلوار پاتل میں کونے پر کندھ میں تعویز دی وڑی لڑی ائے مو پوچھا کہ دے خبر چھو بدی تھی جسے بیماری کا بچن کے لائے بار بیمار رہے تو اکثر انہیں کر بچن کے لائے ہترا تعویز بدائیں اللہ اکبر مون کا پوچھا کہ دے خبر جنے ماں دے پیٹ میں ہوئے تنے کہ بچایو پے چا تنے میں تعویز بدل ہویا ہاں ماں دے پیٹ میں تے ماں جو بس کون دو لے پیر جو فقیر جو بس کون دو اتے ماں جو بس کون دو لے بلا اتے کہ میں بچایو جتے پانی بہ ہوئے رت بہ ہوئے گند بہ ہوئے جتے کا سا کھان جی جگہ کون ہوئی اتے کہ سا کھان جی توفیق نہیں ان جسم کے کہ واد وج نہیں ان جی رزق جو بندو بس کہ کیو ان کے سا کھان جی توفیق کہ نہیں ان جا عزوا کہ ٹھایا ان کے بیماری کا کہ بچایو ان کے سانڈو سنبھالو کہ پہ بلا اتے کہ بچایو پہ جو تے اللہ سے بچایو پہ پجرے ان خطرات کا بچی جنہیں دنیا میں آیا ہے چاہ وہ رب میرے کمزور تھی ہوا ہے جو ہاں رب کون تو بچائے سکے یہ دھاگا بچائیں دا یہ کڑا بچائیں دا یہ تعویذ بچائیں دا ایک مسلمان جو کڑو کمزور اے وہم پرستی اور عقیدہ تھی ہوا ہے لا الہ الا اللہ پڑھے تو انہوں نے شہن دے لکھی دو آئے سے کندھ میں دھاگو چیل میں دھاگو ٹنگ میں دھاگو با میں دھاگو منہ جسم جو کوز وہ غیر کنے ہر عزوے دے دھاگا بچائے بدا بیان بلا دھاگا بدن کا پو بچا بچی بھی دو اساں کو دوستو کہ ہمرا جی وفات تھی ویلی ان جے کھیج نے غسل لین لا ویو تے جنے ان جا کپڑا کٹے لاتا یا تے ان پورے جسم تے تعویز چیل تے تعویز باہن میں تعویز کندھ میں تعویز تو ہو توحید وارو ہو مطلب بی رہے جن سو جی ون ہترا تعویز پو مری ولو تے پو مری ولو جے ہترا تا تعویز بدایا نے بچائن دے لائے مریض پو پیو نا تعویز بچائے تو کون سکھا نہ کہ تم جا بھائرو لا الہ الا اللہ انسان کی غیرت سکھا رہی تھی لا الہ الا اللہ انسان کی توکل سکھا رہی تھی بھروسہ سکھا رہی تھی لو توکلون علی اللہ حق توکلہ او انسانو جے کنے پنج پالن حالت رب تے ان یقین ای بھروسہ کیو جے یقین کرن جو حق ہے رب توان کے ای عطا کندو کما ترزق الطیر تغدو خماسا و تروح بطانا جو رب انن پکھن کے بے پالے تو وہ جھرکی جکا کھالی پیٹ آنکھے رے ماں صبح جو اڑے تھی شام جو پیٹ بھرو واپس اچھے تھی جے جھرکی جو کو دکان کونے جکا جھرکی کے جو کا نوکری کونے کو فیکٹری کونے کو بنی بارا ان جو کونے پر رب ان کے بے کھارائے پیو رب ان کے بے سنبھالے پیو رب ان کے بچا دے پیو رب ان کے بے سردیاں گرمی کا بچائے پیو یہ مجھے رب جا ہے کمالات آئیں مجھے رب سان جڑی پاؤں مجھے رب سان تعلق مضبوط قیوم یہ ہے اسان جی کامیابی جو زامن آئے اللہ سے فرمائے تو الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم جن ایمان آندو پو پن ایمان سان گد ظلم جی ملاوٹ کون کیا ظلم چاہے شرک ہے ان شرک الظلم عظیم اللہ جے اختیارات میں کہ بھائیوار بنائیں شریک کرن یہ سب کا بڑا ظلم آئے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم جن ایمان آندو ایمان آنے کا پو رب سان کہ بھائیوار نہ بنایا ہوں
أولئك لهم الأمن إيه أيوه مانوائن جن جلا رب زمان دنیا أمن جي دنیا میں با اللہ جو أمن آئے آخرت میں با اللہ سن عذاب رکھا أمن میں رکھنو وهم مهتدون اللہ گرنٹی دنیا ان مانو جي ہدایت جي إيه أي مانو ہدایت والا آئن جن جي بارے میں اللہ فرمائتو إن الذين قالوا ربنا الله جن چاہے ہو اصلا جو رب اللہ ہے رب میں رب جو چار خوبیوں آئن رب جو چار خوبیوں آئن جکو مالک ہوجے جکو خالق ہوجے جکو رازق ہوجے جکو مدبر ہوجے جکو مدبر منا معاملات کے سنبھالن وارو جکو پان پیدا تھل ہوجے او رب نتھو تھی سگے دنیا میں پیغمبر پیدا تھا آئن دنیا میں کدو ورو ولی پوتل شون ہوجے لیکن ان جی پیدائش دلائے ان جی ماں پیٹو نکاح تھی ہوجے جيكو پان پیدا تھل ہوجے وہ رب نتو تھی سگے مجھے رب او آئے اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم جيكو ہمیشہ کا زندہ آئے جيكو ہمیشہ رہندو جيكو جاؤ ہوجے وہ رب نتو تھی سگے جد موت اندی وہ رب نتو تھی سگے لا تأخذه سنة ولا نوم مجھے رب جی سنان تعریف آئے جيكو نندد چاپ جھوٹو بکنتو جے او جن سے ملن جي لاءِ ماڻهو چار چار ڪلاڪ انتظار ڪن او جن جي ديدار جي لاءِ ماڻهو هفتو هفتو سي ۾ ملن وہ رب نٿو ٿي سگهي وہ آقا نٿو ٿي سگهي توهان جو رب هو آهي جيڪو هميشه کان زنده آهي جيڪو هميشه رهندو جتي بيماري ته ڇا جتي ننڊ ته ڇا پر جھوٽو پڪوندو چي لم يلد ولم يولد نه جنو اٿس نه جنو ويو آهي الله اكبر رب وہ آئے جو خالق ہو جے جو مخلوق آئے رب نتو تھی سگے رب وہ آئے جو عطا کرن وارو ہو جے جن جی گزران مانن جے دن تے تھیے جن جی گزران مانن جی پن تے تھیے جو مریدن کا پنی جن جو گزارو تھیندو ہو جے وہ رب نتو تھی سگے جن جا بار ان جے پڑھائی جا خرچا ان جے کھادے پیتے جا خرچا ان جا گھر ائے حویلیوں مریدن جے مال تے ہلن وہ رب نتو تھی سگے رب او آئے جو رازق آئے جو عطا کرن وارو آئے جو دے تو گھرے کن تو رب او آئے جو مالک آئے جن جن ملکت آئے جو مری ونے پنج ہوندے سندے پنج شہن وچاں مری ونے وہ مالک نتو تھی سگے رب او آئے جو مدبر یعنی معاملات کے سنبھالن وارو جن جن پنجا معاملات وکرن ہو جن جن جا پنجا معاملات وکرل ہو جن وہ رب نتو تھی سگے تو فرمائیں ان الذين قالوا ربنا الله جن مانن جی ایا دعوت آئے جن مانن جو ایو نظریو آئے جن مانن جو ایو عقیدو آئے جن مانن جی ایا پکار آئے ربنا الله اسان جو رب اللہ آئے ثم استقاموا پوئے نگار دے قائم رہا موت تائیں نگار دے قائم رہا ان نظری عقید دے قائم رہا تتنزل عليهم الملائكة والله جاء ملائكة نادت ناين ألا تخافوا ولا تحزنوا تما خوف نخاو تما غمگين نتجو أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون تما سن ون جنة جو وعدو آئے ون جنة جي بشارت آئے جه جنة جو تما سن وعدو قيو جو آئے نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة الله جاء ملائكة فرمائن تا اسان تا جا ولی دوست ائیں دنیا میں بہ اخرت میں ولکم فیھا ما تشتهی انفسکم ولکم فیھا ما تدعون جنت میں داں لا ہر وا شے ہوندی جن جی خواہش کردا اللہ کا معاملہ گل ہے دنیا میں دنیا جو سپر طاقت انسان دنیا جو سپر طاقت انسان پر پنجی خواہش پوری نہ تو کر سکے پنجی خواہش پوری نہ تو کر سکے پر جنت میں سب کا ہیٹھے درجے وارو انسان دی لا بھیو اعزاز آئے لکم فیھا ما تشتہی انفسکم تمہارا ہر وا شے آئے تمہارا دل ہر وا بادشاہت آئے تمہارا ہر وا نعمت آئے جن جو دل میں خیال پیدا تھندو ولکم فیھا ما تدعون تمہارا ہر وا شے آئے جے کی تما گھرندا جے کی تما طلب کندا اللہ سے اساں کے عقیدہ توحید قائم رکھے اساں جے اولادن کے اساں جے خاندانن کے اساں جے پورے اہل علاقن کے اللہ سے توحید قائم رکھے یا عظیم دعوت آئے جے دعوت کے اختیار کرن ان تے قائم رہن پنجن بچن کے پنجن فیملی کے پنجن خاندانن میں ان دعوت کے عام کرن دی تمام گھنی ضرورت آئے اساں جے گھنا ماڻھو نارائندا آئن کاروباری معاملات میں سیاسی معاملات میں اساں پنجے عقیدے کے لکھائندا آئیو غیر پنجو جو باطل وارو نظریو آئے پنجو باطل نظریو ظاہر کندا آئن جتے کتے ایاں کندا آئن پنجی شناخت کندا آئن
وعلى الاعلان بيان كندا هن اسا حق تي هجن جي باوجود جگر اسا اني عقيده کي لکايو سو ان جگر ماڻ جي سامو ظاهر نه ڪيو سو ته ميا ڀائرو اسين ڏوهاري ٿيندا سو اسا ما جن انسان جيتري به علم آهي جيتري به طاقت آهي پنهن طاقت مطابق ان عقيده تي قائم رهو ان جي ترويج ڪيو ان جي نشر ارشاد ڪيو پنهن جي تمام جيس تي اسان جا وسائل آهن تيسين عقيده کي پھيلايو الله سي سان توفيق عطا فرمائي اقول قولي هذا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.